إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النحل کی ایک آیت ابھی آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ والذین ہاجروا فی اللہ، جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی، من بعد ما ظلموا، کافی ظلم برداشت کرنے کے بعد، اپنی مظلومیت کے بعد، لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ، ایسے بندوں کو ہم دنیا میں بھی بہتر مقام عطا کریں گے، ولأجر الآخرۃ اکبر، اور آخرت کا اجر و ثواب تو بہت ہی عظیم ہے، لو کانوا یعلمون، کاش کے لوگ اس حقیقت کو جانتے. حضرات، یہ آیت میں نے ماہ محرم کی مناسبت سے پڑھی ہے. ماہ محرم شرعی ناحیے سے بھی اور تاریخی ناحیے سے بھی بڑی خصوصیتیں رکھنے والا مہینہ ہے. اس مہینے کی سب سے پہلی خصوصیت یہی کہ اس مہینے کا شمار اشہر حرم میں سے ہوتا ہے، حرمت والے مہینوں میں سے ہوتا ہے. وہ چار مہینے جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے محترم قرار دیا ہے، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فيهن انفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا ان الله مع المتقين. کہ جس دن سے اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان بنائے، مہینوں کی گنتی 12 رکھی ہے، انہیں 12 مہینے بنائے، اور ان میں سے 4 مہینے اللہ تعالیٰ نے حرمت والے قرار دیے، ماہ ذوالقعد، ماہ ذوالحج، محرم اور رجب، یہ 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں. اور ان مہینوں کی حرمت کا تقاضا یہ ہے کہ گناہوں سے، معصیتوں سے، لڑائی جھگڑوں سے، جنگ و جدال سے ہر وقت اور ہمیشہ بچنا ہے، لیکن ان حرمت والے 4 مہینوں میں زیادہ بچنے کی تلقین کی گئی. تو ماہ محرم کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ اس کا شمار 4 حرمت والے مہینوں میں سے ہوتا ہے.
اور اس کی دوسری شرعی خصوصیت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھنے کی ترغیب دلائی اور یہ فضیلت بتائی کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، ماہ رمضان کے بعد اگر کسی مہینے کے روزے زیادہ سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کسی مہینے کے نفل روزے زیادہ سے زیادہ فضیلت کے حامل ہیں تو یہی ماہ محرم ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس ماہ محرم میں زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھنا چاہیے، اور نہ صحیح تو کم از کم عاشورہ کے روزے کا اہتمام ضرور ہونا چاہیے جو محرم کی دسویں تاریخ کا روزہ ہے، اور اہل یہود اہل کتاب اور یہود کی مخالفت کرتے ہوئے دسویں تاریخ کے ساتھ گیارہویں تاریخ کو ملا کر یا دسویں تاریخ کے ساتھ نویں تاریخ کو ملا کر دو روزے رکھنا چاہیے. پیارے نبی نے فرمایا کہ عاشورہ کا روزہ پچھلے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. اور اس مہینے کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی اضافت حدیث میں اللہ کی جانب کی. ابھی جو حدیث میں نے پڑھی اس میں آپ نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اگر ہیں تو اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. سارے مہینے اللہ ہی کے ہیں، سارے مہینوں کا خالق اللہ ہی ہے، لیکن اس کے باوجود جب محرم کو خاص طور پہ اللہ کا مہینہ کہا جاتا ہے تو ماہ محرم کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. جیسے بیت اللہ کہتے ہیں آپ، خانہ کعبہ کو بیت اللہ کہتے ہیں، اللہ کا گھر. زمین میں جتنی مسجدیں ہیں سب اللہ کا گھر ہے، اللہ کے گھر ہیں، لیکن جب خانہ کعبہ کو خاص طور پہ بیت اللہ کہا جاتا ہے اس کی عظمت معلوم ہوتی ہے، اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. ویسے ہی بارہ مہینے سارے مہینے اللہ ہی کے ہیں، لیکن جب خاص طور پہ محرم کو کہا گیا شہر اللہ، یہ اللہ کا مہینہ ہے، تو اس سے اس مہینے کی حرمت عظمت اور اہمیت کا پتہ چلتا ہے. حضرات، یہ اس مہینے سے بہت ساری تاریخی یادیں وابستہ ہیں، یہ مہینہ بہت سارے عظیم واقعات کا شاہد ہے. تاریخ کا اگر آپ مطالعہ کریں گے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کی تاریخ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد کی تاریخ، تو آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری یادیں ہیں جو اس ماہ محرم سے وابستہ ہیں. تو اس حیثیت سے اگر دیکھا جائے تو سب سے بڑی تاریخی شہادت یہ ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں ظلم پر انصاف کی جیت ہوئی تھی، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں کفر پر اسلام کی جیت ہوئی تھی. اور یہ یادیں وابستہ ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی زندگی سے. آپ کو معلوم ہے فرعون جو انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا جابر، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا متکبر، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا سفاک، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا خونریز انسان، جس کا غرور یہ کہتا تھا کہ ما علمت لکم من الہ غیری، لوگوں میں نے تمہارے لیے اپنے سوا کوئی خدا نہیں جانا ہے، اپنی رعایا سے، اپنی عوام سے اپنی عبادت کرواتا تھا، اپنی پوجا کرواتا تھا، اپنی پرستش کرتا تھا، اور تکبر سے کہتا تھا انا ربکم الاعلی، انا ربکم الاعلی، میں ہی تم سب کا رب ہوں، مجھے رب جاننا. ربوبیت کا بھی دعویٰ کرتا تھا، الوہیت کا بھی دعویٰ کرتا تھا، اور جو کچھ عارضی اختیارات اسے ملے ہوئے تھے ان عارضی اختیارات پہ بڑا گھمنڈی ہو چلا تھا. وہ کہتا تھا الیس لی ملک مصر وہذه الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون، لوگوں بتاؤ مصر کے تخت و تاج کا میں مالک نہیں ہوں کیا؟ مصر کی بادشاہت میرے ہاتھ میں نہیں ہے کیا؟ یہ نہریں کس کی ہیں؟ یہ نیل کس کی ہے؟ یہ سب تو میری ہی ہے. عارضی اختیارات جو اللہ نے دے رکھے تھے، ان عارضی اختیارات نے اسے غرور میں مبتلا کر رکھا تھا، اور نتیجے میں اس نے ظلم و بربریت کا ایک ایسا سلسلہ شروع کر رکھا تھا. قرآن نے کہا ان فرعون علا فی الارض، ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعہ یستضعف طائفة منہم یذبح ابناہم ویستحیی نساءہم. اللہ نے کہا کہ فرعون بڑا سر اٹھا
بڑا سر اٹھا چکا تھا، فرعون نے زمین میں بڑی سرکشی کر رکھی تھی، یوں سرکشی کر رکھی تھی کہ بنو اسرائیل کی نئی نسلوں کو، بچوں کو ذبح کرتا تھا، ان کی عورتوں کو قید کر کے رکھتا تھا. انہو کان من المفسدین، قرآن نے کہا بہت بڑا فسادی تھا وہ، اس زمین کے بڑے فسادیوں میں اس کا شمار ہوتا تھا. حضرات، یہ فرعون مردود، یہ فرعون ملعون اپنے انجام کو پہنچا تو اسی ماہ محرم میں پہنچا. اسی ماہ محرم کی دسویں تاریخ کو یہ فرعون اپنے انجام کو پہنچا تھا، جس کی شکر گزاری میں موسیٰ علیہ السلام نے روزے رکھے تھے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے بنو اسرائیل کے ساتھ روزہ رکھا تھا. اس کا سر غرور کچلا گیا، اس کا گھمنڈ کچلا گیا، جب اللہ تعالیٰ نے اسی قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے اسے ایک دن ایسا ذلیل کیا، ایسا رسوا کیا کہ بنو اسرائیل دریا کے اس پار کھڑے ہوئے ہیں، فرعون ڈوب رہا ہے، غرق ہو رہا ہے، موجیں اسے کھا رہی ہیں اور چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین، کہہ رہا ہے کہ میں ایمان لاتا ہوں، میں ایمان لاتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حقیقی معبود تو وہی ہے جس پہ بنو اسرائیل ایمان رکھتے ہیں، بنو اسرائیل کے رب کو اپنا رب مانتا ہوں، بنو اسرائیل کے معبود کو اپنا معبود مانتا ہوں. وحی الہی نے کہا الآن الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب عقل آئیے، اب عقل آئیے، اب کلمہ پڑھنا چاہتا ہے جبکہ کلمہ پڑھنے کا وقت رخصت ہو چکا، توبہ و استغفار کرنے کا وقت رخصت ہو چکا. بنو اسرائیل جن پہ وہ ستم ڈھاتا رہا، اپنی آنکھوں سے اسے تڑپتا ہوا دیکھتے رہے اور ان کے سینے ٹھنڈے ہوتے رہے. ظالم کو جب مظلوم اپنی آنکھوں کے سامنے ذلیل ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، رسوا ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، تو مظلوم کے دل کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، اور یہ حقیقت میں اس دنیا میں ہر ظالم کا انجام ہوتا ہے. فرعون کے اس انجام نے یہ سبق دیا دنیا والوں کو کہ ظلم، وہ کتنا بھی اتھرائے، کتنا بھی تکبر کرے، ظلم کو ایک نہ ایک دن آخرت سے پہلے دنیا ہی میں اپنے انجام کو پہنچنا ہے. اللہ ظالم کو مہلت دیتا ہے، اس کی پکڑ جلدی نہیں آتی، مہلت دیتا ہے، اور اس مہلت سے وہ دھوکا کھا کے ظلم پہ ظلم کرتا جاتا ہے. اللہ کی پکڑ ایسے آتی ہے، ایسے آتی ہے کہ ظالم آخر سے پہلے دنیا میں ذلیل اور رسوا ہو کے رہتا ہے، اور مظلوم اس دن اسے دیکھ کے مسکراتا ہے، ہنستا ہے اس کے انجام پر. اور یہ اللہ کا قانون ہے، اور اس سے یہ سبق بھی ملتا ہے کہ انسان کے لیے غرور اچھی بات نہیں، انسان کے لیے تکبر اچھی بات نہیں. نہ مال کا غرور، نہ دولت کا غرور، نہ حسن و جمال کا غرور، نہ خاندان کا غرور، نہ حسب و نصب کا غرور، نہ آبا و اجداد کا غرور، نہ عہدہ و منصب کا غرور. اس لیے کہ مغرور انسان کے تعلق سے اللہ کا قانون ہے کہ آخرت سے پہلے میں اس کے غرور کو دنیا میں کچل کے رکھتا ہوں. مغرور انسان ایک نہ ایک دن ذلیل اور رسوا ہو کے رہتا ہے. فرعون کے انجام سے یہ سبق ہم سب کو ملتا ہے، اور سب سے بڑا سبق یہ بھی ملتا ہے، سنبھلنے والے سنبھل جاؤ موت کا فرشتہ آنے سے پہلے، توبہ کرنے والے توبہ کر لو موت کا فرشتہ دکھنے سے پہلے، بہکے ہوئے لوگ راہ راست پر آ جاؤ غرغرے کے مرحلے میں داخل ہونے سے پہلے، موت کے فرشتے کو دیکھنے کے بعد فرعون کو بھی اللہ یاد آ ہی جاتا ہے، موت کے فرشتے کو دیکھنے کے بعد فرعون کو بھی توحید کا سبق یاد آ ہی جاتا ہے. لیکن اللہ کا قانون ہے، ان اللہ عز وجل یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر. جب انسان غرغرے کے مرحلے میں داخل ہو جائے کہ جب اس کے حلق سے غرغر کسی آواز نکلنے لگے، عالم غیب اس کے حق میں عالم شہود بن چکا ہو، موت کے فرشتوں کو وہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہو، اس وقت ایمان لانا کوئی معنی نہیں رکھتا، اس وقت ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں دیتا. سنبھلنے والوں وقت کے آنے سے پہلے سنبھل جاؤ، توبہ کرنے والوں وقت کے آنے سے پہلے توبہ کر لو. شیطان کی یہی چال ہوتی ہے، انسان پر وہ غفلت کی نیند طاری کیے رہتا ہے، ابھی زندگی باقی ہے، ابھی زندگی باقی ہے، ابھی طویل زندگی باقی ہے، ابھی جینا ہے. شیطان تھپکیاں دیتا رہتا ہے، دلاسا دیتا رہتا ہے، یہاں تک کہ جب موت کے فرشتوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے کھڑے دیکھو گے تڑپے گا تو،
تڑپے گا انسان تو کلمہ پڑھنا چاہے گا لیکن ہاتھی پہ غیبی تجھ سے کہے گی الان وقد عصیت قبل، اب کلمہ پڑھنا چاہتا ہے، اب توبہ کرنا چاہتا ہے، اب سنبھلنا چاہتا ہے، جبکہ توبہ کا وقت گزر چکا، سنبھلنے کی گھڑی جا چکی. تو حضرات ماہ فرعون کی یہ ہلاکت، فرعون کی یہ بربادی جو اپنے اندر یہ عظیم سبق رکھتی ہے، یہ ساری یادیں اسی ماہ محرم سے وابستہ ہیں، اسی ماہ محرم سے وابستہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ محرم کا مہینہ جب بھی لوٹ کر آتا تھا، اس مہینے کی دسویں تاریخ کو موسیٰ علیہ السلام شکر گزاری میں اس واقعے کو یاد رکھ کر روزہ رکھتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرعون نے وقت اور انسانی تاریخ کے ظالم و جابر کی ہلاکت پہ شکر گزاری کا حق جس نے موسیٰ علیہ السلام کو تھا، اس فرعون وقت کی ہلاکت و بربادی پہ شکر گزاری کا حق ہمیں بھی حاصل ہے. آپ نے بھی روزہ رکھا اور آپ نے کہا کہ یہود کی مخالفت کرو اور دو دن روزے رکھا کرو. حضرات ماہ محرم کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ محرم کا مہینہ جب آتا ہے تو یہاں سے نیا اسلامی سال شروع ہوتا ہے جسے ہم ہجری سال کہتے ہیں. ہر محرم سے ایک نیا ہجری سال شروع ہوتا ہے. اب تک ہم 1439 ہجری میں تھے اور محرم کا چاند کیا دکھا کہ اب ہم 1440 ہجری میں داخل ہو چکے. ماہ محرم جب بھی آتا ہے تو ہجرت کے اس واقعے کی یاد دلاتا ہے جو عہد نبوت کا ایک عظیم ترین واقعہ ہے. جب پیارے نبی کے زمانے میں اسلامی کیلنڈر نہ تھا، امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب اسلامی کیلنڈر شروع کرنے کی بات آئی، حضرت عمر نے مشورے کیے صحابہ سے کہ اسلامی کیلنڈر کا آغاز کہاں سے کیا جائے. بعضوں نے کہا پیارے نبی کی ولادت سے کیا جائے، جب آپ پیدا ہوئے وہاں سے اسلامی کیلنڈر شروع کیا جائے. بعضوں نے کہا پیارے نبی کی بعثت سے اسلامی کیلنڈر شروع کیا جائے، جس دن آپ 40 سال کی عمر میں نبی بنائے گئے، رسول بنائے گئے، وہاں سے اسلامی کیلنڈر شروع کریں گے. لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بڑے دور اندیش انسان تھے، صاحب فراست انسان تھے، صاحب بصیرت انسان تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ولادت سے اسلامی کیلنڈر شروع نہیں کیا، ولادت نبوی سے، بعثت نبوی سے اسلامی کیلنڈر شروع نہیں کیا. انہوں نے اسلامی کیلنڈر کے آغاز کرنے کے لیے ہجرت کو عنوان بنایا. وہ واقعہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی کے عظیم صحابہ اللہ کی خاطر مکہ چھوڑ کر انہوں نے مدینہ ہجرت کی، سب کچھ قربان کر کے، سب کچھ لٹا کر، اپنے رشتہ داروں کی محبت قربان کر کے، اپنے کاروبار کو قربان کر کے، اپنے گھر بار کو قربان کر کے، اپنے محبوب وطن کو قربان کر کے، سب کچھ قربان کر کے مدینہ ایک ایسی نئی جگہ گئے، نئے شہر میں گئے جہاں ان کا اپنا کوئی نہ تھا، وہاں نہ کوئی کاروبار تھا ان کے پاس، وہاں نہ کوئی بزنس تھا ان کے پاس، وہاں نہ کوئی ان کا اپنا کوئی قریبی رشتہ دار تھا. مکے میں جو امیر سے امیر ترین صحابہ تھے، مدینہ پہنچ کر سب کے سب صفر ہو گئے، سب کے سب غریب ہو گئے، فقیر ہو گئے، کنگال ہو گئے. ہجرت ایک ایسی قربانی ہے جو اپنے اندر دسیوں قربانیاں رکھتی ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کرنے کے لیے ہجرت کو عنوان بنایا تاکہ آنے والی نسلیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ان قربانیوں کو کبھی فراموش نہ کر سکیں. واللہ کوئی صحابی ہجرت کر چکا ہے، بیوی مکے میں ہے، کوئی صحابیہ ہجرت کر چکی ہے، شوہر مکے میں ہے، کوئی ماں باپ ہجرت کر چکے ہیں، اولاد مکے میں ہے، کوئی اولاد ہجرت کر چکی ہے، ماں باپ مکے میں ہے، کوئی دوست ہجرت کر چکا ہے، دوست مکے میں ہے، کوئی بھائی ہجرت کر چکا ہے، بھائی مکے میں ہے، کوئی بہن ہجرت کر چکی ہے، بہن مکے میں ہے. اللہ اکبر. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر، اپنے دین کی حفاظت کی خاطر، اپنے عقیدے کی حفاظت کی خاطر، تن من دھن، جس جس چیز کے وہ مالک تھے، ہر چیز کی انہوں نے قربانی دی. اور ہجرت کا سفر بھی ان کے لیے کوئی آسان سفر نہ تھا.
وہ کوئی آسان سفر نہ تھا، ایسا سفر تھا جہاں قدم قدم پہ جان کے لیے خطرات تھے، اور ان سارے خطرات کا مقابلہ کرتے ہوئے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے ہجرت کی تھی. ابو سلمہ رضی اللہ عنہ اپنی بیوی ام سلمہ کو لے کے نکلے ہجرت کرنے کے لیے، سسرال والے آ گئے، کہا ابو سلمہ تم جا سکتے ہو، تم جا سکتے ہو، پر ہماری خاندان کی لڑکی ام سلمہ اس کو نہیں لے جا سکتے، جاؤ چھوڑ کے، جانا ہو تو ہماری لڑکی کو چھوڑ کے جاؤ. ابو سلمہ رضی اللہ عنہ تنے تنہا مکہ پہنچ گئے، بیوی کو چھوڑ کر، بچے کو چھوڑ کر. کتنی بڑی بات تھی. حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی، کیسے ہجرت کی؟ مکہ آئے تھے، بہت کمائے تھے، بڑا مال تھا، ہجرت کے لیے نکلے ہیں. مکے والوں نے کہا ہجرت کرنی ہے کرو، پر یہ پیسہ یہاں کمایا ہوا یہیں چھوڑ کے جانا پڑے گا، یہیں چھوڑ کے جانا پڑے گا. حضرت صہیب نے کہا تمہاری دولت تمہیں مبارک، تمہارا پیسہ تمہیں مبارک، لے لو یہ پیسہ، پر مجھے ہجرت کرنے دے دو. پیسہ لوٹا دیا اور سیدھے روانہ ہو گئے مدینہ. پیارے نبی کے پاس پہنچے، سارا ماجرا سنایا، کہا کہ اللہ کے نبی جو کچھ کمایا تھا سب کچھ مکے میں لٹا کے آیا ہوں. پیارے نبی نے فرمایا ربیعہ صہیب، ربیعہ صہیب، ربیعہ صہیب. آپ نے فرمایا صہیب تمہاری تجارت کامیاب ہو گئی، تمہاری تجارت کامیاب ہو گئی، تمہاری تجارت نفع بخش ہو گئی. دین کا راستہ یہ ایسا راستہ ہے، جو اس راستے میں جتنا گوائے گا وہ اتنا پائے گا، جو اس راستے میں جتنا گوائے گا اتنا پائے گا، جتنا کھوئے گا اتنا پائے گا. حضرت صہیب سب کچھ گوا کے گئے، اور اس گوانے کو پیارے نبی نفع بخش تجارت سے تعبیر کر رہے. ربیعہ صہیب، صہیب. بعض مفسرین کے بقول یہ آیت انہی کے سلسلے میں نازل ہوئی، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. تو حضرات صحابہ کی عظیم قربانیاں تھی ہجرت کی، ہجرت میں. اسی لیے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی دور اندیش نگاہوں نے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کرنے کے لیے، اس کا آغاز اس کے لیے عنوان کے طور پر ہجرت کا انتخاب کیا، تاکہ یہ محرم جب بھی پلٹ کر آئے، نیا ہجری سال جب بھی شروع ہو، قیامت تک آنے والی نسلیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی ان قربانیوں کو یاد کرتے رہیں، کبھی صحابہ کی قربانیوں کو نہ بھولیں، صحابہ کی قربانیوں کو فراموش نہ کریں، اور ان صحابہ کی قربانیوں کو نمونہ بنا کر وہ آنے والی نسلیں بھی اللہ کے دین کے لیے جو قربانیاں دے سکتی ہیں دیتی رہیں. اس لیے حضرات ہجرت کی فضیلت بھی ہو اتنی عظیم قرار پائی. عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں پیارے نبی کے پاس آیا، آ کے میں نے کہا یا رسول اللہ ابسط یمینک فلیبایعک، اللہ کے نبی ہاتھ پھیلائیے مجھے بیعت کرنی ہے آپ کے ہاتھ پہ. مطلب یہ کہ اسلام لانا ہے، اسلام لانے والا ہر صحابی مدینے میں آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتا تھا. یہ بیعت بحیثیت حاکم وقت آپ کے ہاتھ پہ ہوتی تھی، یہ بیعت اور ہے. اور آج کل جو بدعتی لوگوں میں جو بیعت رائج ہے وہ اور ہے، وہ غلط بیعت ہے. حضرت عمر ابن العاص نے کہا کہ ابسط یمینک فلیبایعک، ہاتھ پھیلائیے کہ مجھے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے. فبسط یمینہ، پہلے نبی نے اپنا ہاتھ پھیلایا. حضرت عمر ابن العاص کہتے ہیں فقبضت یدی، جب پیارے نبی نے ہاتھ پھیلا دیا تو میں نے اپنا ہاتھ سمیٹ لیا. پیارے نبی نے پوچھا ما لکھا یا عمر، کہا کہ کیا بات ہے عمر، تم ہی تو بولے تھے کہ ہاتھ پھیلاؤ بیعت کرنا ہے، اور جب میں نے ہاتھ پھیلایا تو تم نے ہاتھ سمیٹ لیا. قال اردت ان اشترط، عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے نبی ہاتھ اس لیے سمیٹ لیا، بیعت کرنے سے پہلے ایک شرط رکھنا چاہتا ہوں. آپ نے پوچھا تشترط ماذا، کس بات کی شرط رکھنا چاہتے ہو؟ عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ نے کہا ان یغفر لی، میں اس شرط پہ بیعت کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام لانے سے اور آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنے سے میرے سابقہ سارے گناہ معاف ہو جانے چاہیے. پیارے نبی نے کہا اما علمت یا عمر ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ وان الہجرۃ تہدم ما کان قبلہ وان الحج یہدم ما کان قبلہ. عمر جس بات کی تم شرط رکھنا چاہتے ہو وہ بات تو بغیر شرط کے ہی تمہیں حاصل ہو رہی ہے، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ اسلام لانے سے کلمہ پڑھنے والے اس نو مسلم کے سابقہ پورے گناہ معاف ہو جاتے ہیں،
اور جس طرح کے والعجرت تہدم ما کان قبلہ، ایک مہاجر اللہ کے راستے میں ایک علاقے سے دوسرے علاقے کی ہجرت کرتا ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک کو اللہ کی خاطر جاتا ہے، یہ ہجرت بھی اسے اس کے گناہوں سے ایسے پاک کر دیتی ہے جیسے وہ ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا. اللہ اکبر. وَأَنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ، اور حج بھی ایک ایسی عبادت ہے جو سابقہ سارے گناہوں کو معاف. دیکھیے مہاجرین کی یہ خصوصیت ہے، تین اعمال اللہ کے نبی نے بتائے جو انسان کو ایسے پاک کر دیتے ہیں گناہوں سے جیسے وہ ابھی پیدا ہوا ہو. مہاجرین کی یہ خصوصیت ہے، یہ تینوں فضیلتیں مہاجرین کو حاصل تھیں. اللہ اکبر. انہوں نے اس کفر سے اسلام کی جانب ہجرت بھی کی تھی، اسلام لائے تھے وہ، پھر مکہ سے مدینہ ہجرت بھی کی، حج بھی کیا، یہ تینوں فضیلتیں انہیں حاصل ہیں. اور جو انصاری صحابہ تھے ان کو اس میں سے دو فضیلتیں حاصل ہیں. ہجرت انہوں نے مکہ سے مدینہ نہیں کی لیکن اسلام لایا اور حج کیا. تو ہجرت اتنی بڑی قربانی ہے اس لیے اس کی فضیلت بھی اتنی عظیم ہے. تو حضرات ہجری سال جب پلٹ کے آتا ہے، ماہ محرم جب شروع ہوتا ہے، ان قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے اور صحابہ کے نقش قدم پہ چلنا چاہیے. آج ہمارے سامنے بظاہر ہجرت ظاہری کے اسباب تو نہیں ہیں، آج ہمیں جغرافیائی حد بندیوں میں محصور کر دیا گیا ہے، لیکن یاد رکھیے ہمارے سامنے ہجرت باطنی کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. باطنی ہجرت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ہم شیطان سے اللہ کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم شرک سے توحید کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم کفر سے اسلام کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم بدعت سے سنت کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم جھوٹ سے سچ کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم خیانت سے امانت کی جانب ہجرت کر سکتے ہیں، ہم بد اخلاقی سے اخلاق کی طرف ہجرت کر سکتے ہیں، ہم ظلم و عدوان سے عدل و انصاف کی طرف ہجرت کر سکتے ہیں. باطنی ہجرت جسے اہل علم نے کہا، یہ باطنی ہجرت کے دروازے تو ہمارے سامنے کھلے ہوئے ہیں. ظاہری ہجرت اگر ہم نہ کر سکیں حالات کے تقاضوں کے پیش نظر، تو باطنی ہجرت تو ہم سب کر سکتے ہیں، یہ ضرور ہمیں کرنا چاہیے. ماہ محرم ہم کو یہ پیغام دیتا ہے. حضرات ماہ محرم سے جو یادیں وابستہ ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا واقعہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا بھی ہے. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ نواس رسول، اسی محرم کی دسویں تاریخ کو کربلا میں مظلومیت کے عالم میں شہید کر دیے گئے، جو یقیناً بہت بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور بہت بڑا افسوسناک سانحہ ہے اسلامی تاریخ کا کہ نواس رسول کو مظلومیت کے عالم میں شہید کیا گیا. لیکن یہ ایک آزمائش تھی ان کی زندگی کی، جس آزمائش سے گزر کر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جنت میں اس مقام کے مستحق ٹھہرے جس مقام کی پیشنگوئی پیارے نبی نے اپنی زندگی میں ان کے حق میں فرمائی تھی کہ سیدہ شباب اہل الجنہ، میرے یہ تو نواس حسن اور حسین رضی اللہ عنہما یہ دونوں جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، انہیں جنت ملی تو ایسے ہی نہیں ملی، ان کی زندگی میں ایسی قربانیاں ہیں. ان کے بھائی حسن کو دیکھیے رضی اللہ عنہ وارضا، کرسی کی قربانی دیتے ہیں، حکومت و اقتدار کی قربانی دیتے ہیں، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں دستبردار ہوتے ہیں، اور حسین رضی اللہ عنہ کو دیکھیے اپنی جان کی قربانی پیش کرتے ہیں. ان قربانیوں کا نتیجہ تھا کہ انہیں جنت میں وہ مقام ملا، سیدہ شباب اہل الجنہ، جنتی نوجوانوں کے یہ دو سردار ہیں یہ دونوں نواس رسول. لیکن افسوس اس بات پر ہے کہ اس واقعے کو بنیاد بنا کر امت مسلمہ کے ایک گروہ نے اور اس سے متاثر ہو کر بدعتی مسلمانوں نے ماہ محرم میں بدعت و خرافات کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع کر رکھا ہے. محرم کیا آتا ہے کہ محرم کی آپ کے آغاز کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے مسلمانوں کی صفوں میں، مسلمانوں کے محلوں میں، مسلمانوں کی آبادی میں بدعت و خرافات کا ایک انبار. کتنے مسلمان ہیں جو اس محرم کے پہلے عشرے کو ماتم کے عشرے کے طور پہ مناتے ہیں، سوگ کے طور پہ مناتے ہیں. حالانکہ اسلام کا قانون ہے کسی بھی میت کے انتقال پر زیادہ سے زیادہ 3 دن سوگ منانے کی اجازت ہے. کتنا عزیز ہو، کتنا پیارا ہو اپنا، کتنا قریبی ہو اپنا، زیادہ سے زیادہ 3 دن سوگ منانے کی اجازت ہے. ایک بیوی ہے جسے کہا گیا ہاں شوہر کا انتقال ہو جائے تو 4 مہینے 10 دن وہ اسباب زینت سے دور رہے گی، اسے سوگ منانے کی اجازت. یہاں تو 14 صدیاں گزر گئیں،
1400 سال گزر گئے. ہر سال محرم جب پلٹ کے آتا ہے تو محرم کے پہلے عشرے کو ماتم کے طور پہ بنایا جاتا, اور اس کے مظاہر کیا ہیں؟ محرم جیسے ہی شروع ہوا کالے کپڑے پہن لیے جو کہ غم کی علامت ہے. محرم جیسے ہی شروع ہوا محرم کے پہلے 10 دنوں میں اپنے اوپر گوشت حرام کر لیے. پیارے نبی کو بھی یہ حق نہ تھا تحلیل و تحریم کا, اور یہ لوگ اپنے اوپر 10 دن کے لیے گوشت حرام کر لیتے ہیں. اور محرم جیسے ہی شروع ہوا جا بجا دیکھیں گے راستوں میں, بس اسٹانڈوں میں, چوراہوں میں پانی کی سبیلیں لگائیں گے کہ نواس رسول کو پیاس سے تڑپا تڑپا کر شہید کیا گیا, اس کے بدلے میں ہم دنیا کو پانی. پانی پلانا بہت بڑی نیکی ہے, ہمیشہ پلاؤ, ہر وقت پلاؤ, سب کو پلاؤ. یہ محرم کا اہتمام کیا ہے؟ خاص محرم میں اس کے اہتمام کی کیا ضرورت ہے؟ حضرات, سینہ کوبی کرنا, اپنے آپ کو زخمی کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَطَمَ الْقُدُودِ وَشَقَّ الْجُيُوبِ وَدَعَا وِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ. وہ شخص ہم میں سے ہو نہیں سکتا جو ماتم کرتے ہوئے اپنے گالوں پہ تھپیڑے لگائے, اپنے گریبان پھاڑ لے, اور اس کی زبان بھی ماتم میں شریک ہو جاہلی نعرے لگاتی رہے, یا حسین ہم نہ ہوئے, یا حسین ہم نہ ہوئے. افسوس تو اس بات پر ہے, یہ سارے کام اہل تشیع کے تھے, لیکن دیکھو کہ سنی مسلمان بھی, کتنے سنی مسلمان ہیں اہل تشیع کے فتنے سے مبتلا ہو کر اہل تشیع سے زیادہ ان سب بدعتوں کا اہتمام یہ خود کرتے ہیں. محرم کیا شروع ہوا؟ واقعہ کربلا کو خطبوں میں سنانا, مسجدوں میں سنانا, اور رونا رلانا, لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ محققین کی تحقیقات یہ ہیں, واقعہ کربلا کے حوالے سے واعظین جتنے واقعات بیان کرتے ہیں اکثر جھوٹ کا پلندہ ہے, حقیقت سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں. یہ اہل تشیعوں سے متاثر ہونے کا نتیجہ ہے. ایک طرف یہ بدعت ہے جو اہل تشیعوں سے متاثر ہو کر مسلمانوں میں آئی ہے کہ محرم کے پہلے عشرے کو ماتم کے طور پر منانا, دوسری طرف اس کا رد عمل ہے, اس کا ریاکشن ہے, جس کو تاریخ میں نواصف کا نام دیا گیا. نواصف کسے بولتے ہیں؟ جب شیعہ نے اہل بیت کی محبت میں غلو کیا تو وہیں ان کے رد عمل اور ریاکشن کے طور پہ ایک فرقہ وجود میں آیا جن کو نواصف کہا گیا, ناصبی کہا جاتا, وہ شخص جسے اہل بیت سے عداوت ہوتی ہے, اہل بیت سے دشمنی ہوتی ہے. اور سب سے بڑا ناصبی تو حجاج بن یوسف تھا. حجاج بن یوسف سب سے بڑا ناصبی, اہل بیت کا دشمن تھا. وہ اہل السنہ والجماع, مسلک سلف اور مسلک اہل الحدیث کی دعوت یہ ہے, یہ دونوں انتہائی غلط ہیں. افراد بھی غلط ہے, تفرید بھی غلط ہے. اہل بیت کی شان میں بیجا غلو کرنا بھی غلط ہے, اور اہل بیت کو شریعت نے جو مقام دیا ہے وہ مقام نہ دینا بھی غلط ہے. اور محرم جب آتا ہے یہ دونوں ہی مظاہر دیکھنے کو ملتے ہیں, یہ دونوں ہی طبقے امت مسلمہ میں پائے جاتے ہیں. ایک طبقہ غم مناتا ہے تو دوسرا طبقہ خوشی مناتا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے بھائی. دعا ہے رب العالمین سے, رب العالمین ہم سب کو, آپ سب کو اس ماہ محرم کی حرمت کا لحاظ رکھ کر اس ماہ محرم میں ہر قسم کی بدعات سے, ہر قسم کی خرافات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. حضرات, مجھے ایک اعلان کرنے کی بات کہی گئی ہے. عیدگاہ میں ہم نے آپ کے سامنے اعلان کیا تھا کیرلا کے مظلومین, مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کے حوالے سے, اور الحمدللہ مساجد میں بھی کافی کچھ تعاون جمع ہوا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ جمعیت کا ایک وقت آپ کے اس قیمتی تعاون کو لے کر جو پورے کرناٹک سے جمع ہوا تھا بنفس نفیس کیرلا پہنچا, اور کیرلا پہنچ کر انہوں نے ان مصیبت زدہ لوگوں تک آپ کے قیمتی تعاون کو پہنچایا. اخبارات میں اس کی رپورٹ بھی آئی, آپ میں سے بہت سو نے دیکھی ہوگی اور یہ سب چیزیں پڑھی ہوگی. آپ نے جو امانت دی تھی کیرلا کے مصیبت زدہ لوگوں کی, وہ امانت بحمد اللہ اپنے ہاتھوں سے ذمہ داران جماعت اور جمعیت نے کیرلا کے مصیبت زدہ لوگوں تک پہنچا دی ہے. آپ میں سے جس نے بھی اس میں حصہ لیا ہے, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس صدقے کو, آپ کے اس تعاون کو آپ کی آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے, آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.